أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، وصلى الله على نبيه الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، وما يعلم جنود ربك إلا هو، وما هي إلا ذكرى للبشر. معزز حاضرين، ایمان کے ارکان، اللہ پر ایمان، اللہ کے وجود پر ایمان، ربوبیت پر ایمان، الوہیت پر ایمان، اسماء و صفات پر ایمان، اس سے فارغ ہونے کے بعد دوسرا رکن فرشتوں پر ایمان. پچھلے درس میں فرشتوں کے وجود پر ایمان، اس پر ہماری بحث ہوئی تھی، اور اس سلسلے میں یہ بات آپ کے سامنے آئی تھی کہ انسان مفید اور غیر مفید چیزیں تین ذریعے سے معلوم کر سکتا ہے. ایک حواس خمسہ، یعنی کان، ناک، زبان، آنکھ اور جلد، اور دوسری جو ہے عقل سلیم. حواس خمسہ اور عقل کی ایک محدود حد ہے اس کی، اس کے علاوہ انسان مفید اور غیر مفید چیزیں معلوم کرنے کے لیے محتاج ہو جاتا ہے وہی کا. اس بات کو آپ کے سامنے رکھی گئی تھی. فرشتوں پر ایمان لانے کے سلسلے میں یہ بات بھی ہمارے ذہن میں ہونا چاہیے کہ فرشتوں کی تعداد لامتناہی ہے، یعنی انکاؤنٹیبل تعداد فرشتوں کی ہے. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں، وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ وَمَا هِيَ إِلَّا ذِكْرَى لِلْبَشَرِ. اللہ کے لشکر کو اللہ کے علاوہ کوئی اور نہیں جانتا. فرشتوں کی تعداد کتنی ہے، اس کی مقدار ہمیں قرآن اور حدیث میں نہیں بتائی گئی ہے. البتہ ہمیں احادیث اور قرآن کریم کی آیت سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ فرشتوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، فرشتے بہت ہیں. کتنے ہیں یہ علم، مقدار اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. اللہ تعالیٰ مشرکین مکہ کا جواب دیتے ہوئے اس آیت میں فرمایا، وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ. مشرکین مکہ کیا مذاق اڑاتے تھے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرشتوں کا ذکر کیے، تو یہ رد کرتے ہوئے کہتے تھے کہ فرشتے تو صرف 19 ہیں جو جہنم کے داروغہ ہیں. ہم کل اگر ہمیں کفر کی وجہ سے اگر جہنم میں ڈالا جائے تو ہم ان فرشتوں کو نپٹ لیں گے، یہ تو صرف 19 ہیں. یہ آپس میں گفتگو کرنے لگے کہ ہم میں سے 5 جو ہے ایک فرشتوں کو دیکھ لیں گے، ہم میں سے اور 5 دوسرے فرشتے کو دیکھ لیں گے، اس طرح سے مذاق اڑائے. تو اللہ تعالیٰ جواب میں یہ نازل فرمایا کہ فرشتوں کی تعداد اللہ کے علاوہ کوئی اور نہیں جانتا. حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ فرشتوں کی تعداد لامتناہی ہے، کثرت سے ہے، جیسا کہ بیت المعمور کے سلسلے میں آتا ہے. بیت المعمور کیا ہے؟ بیت المعمور 7 آسمان پر، اس کو آسمانی کعبہ بھی کہتے ہیں اور اسی طرح سے عبادت گاہ بھی کہتے ہیں. بیت المعمور جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جبریل کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج گئے تو آپ نے بیت المعمور کو دیکھ کر کہا کہ یہ کیا ہے؟ تو جبریل نے جواب میں کہا کہ یہ بیت المعمور ہے جہاں پر اللہ کے 70,000 فرشتے عبادت کرتے ہیں. ایک دن 70,000 فرشتے اس بیت المعمور میں عبادت کرتے ہیں. ایک دن عبادت کر لیے تو قیامت تک ان کا نمبر نہیں آئے گا، قیامت تک ان کا نمبر نہیں آئے گا. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ایک دن 70,000 فرشتے عبادت، اس طرح سے کتنے فرشتے اور تا قیامت کتنے فرشتے عبادت کرتے ہوں گے جن کا نمبر جو ہے قیامت تک نہیں آتا ہے. اسی طرح فرشتوں کی تعداد کے سلسلے میں معراج ہی کے سفر میں اللہ کے رسول
صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں کہ آسمان کا افق اس طرح بھرا ہوا تھا کہ وہاں پر جگہ نہیں تھی، فرشتوں کی تعداد اتنی تھی کہ وہاں پر جگہ نہیں تھی آسمان میں، اتنے زیادہ اللہ کے فرشتے ہیں۔ ایک اور قرآن کریم کی آیت ہے سورۃ الفجر، جس میں اللہ فرماتے ہیں وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ وَأَنَّى لَهُ الذِّكْرَى، کل قیامت کے دن جہنم کو لایا جائے گا۔ کس کو لایا جائے گا؟ جہنم کو لایا جائے گا۔ اس کے تعلق سے حدیث میں آتا ہے کہ جہنم کے 70,000 لگام ہیں۔ کتنے؟ 70,000 لگام ہیں، اور ہر لگام کو 70,000 فرشتے کھینچتے ہوئے لائیں گے۔ اللہ اکبر! تو سوچیں جہنم کتنی بڑی ہے، اور اللہ کے فرشتے اس میں یہاں پر کتنے زیادہ ہیں، اس حدیث سے بھی ہمیں معلوم ہوتا ہے۔ تو فرشتوں پر ایمان لانے کے سلسلے میں یہ بھی ہمارے ایمان میں آئے کہ فرشتے لامتناہی ہیں، کثرت سے فرشتے موجود ہیں۔ اسی طرح اللہ کے نزدیک فرشتوں کی عظیم قدر و منزلت ہے۔ اللہ کے پاس بہت اونچا مقام ہے فرشتوں کا، بہت قدر ہے ان کا، مقام و مرتبہ اونچا ہے اللہ کے نزدیک۔ اللہ فرماتے ہیں وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَانُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ بَلْ عِبَادٌ مُكْرَمُونَ۔ اللہ عیسائیوں اور کفار مکہ کے جواب میں یہ آیت نازل فرمائی۔ عیسائیوں کا عقیدہ کیا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں، اور کفار مکہ نعوذ باللہ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے۔ کفار مکہ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے، تو اللہ تعالی جواب میں نازل فرمایا وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَانُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ بَلْ عِبَادٌ مُكْرَمُونَ۔ یہ لوگ کہتے ہیں کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، بلکہ اللہ تعالی نے فرشتوں کو ان کا بندہ بنایا۔ بَلْ عِبَادٌ مُكْرَمُونَ، فرشتے بڑے برگزیدہ اور معزز بندے ہیں۔ فرشتے اللہ کے برگزیدہ اور معزز بندے ہیں، فرشتے اللہ کے غلام بندے ہیں۔ معزز اس لحاظ سے کہ وہ ہر وقت اللہ کی تسبیح و توصیف میں مشغول رہتے ہیں، اور فرشتے با ادب اس لحاظ سے ہیں کہ وہ اللہ کے حضور کوئی بات نہیں کرتے، اور جب انہیں کوئی حکم دیا جاتا ہے تو اس حکم کی تعمیل میں لگے رہتے ہیں اور اس کو عمل کرتے ہیں فرشتے۔ اللہ نے ایک اور مقام پر فرمایا بِأَيْدِي سَفَرَهُ كِرَامٍ بَرَرَهُ، فرشتوں کے متعلق کہا، یعنی یہ قرآن ایسے لکھنے والوں کے ہاتھوں میں ہیں جو اللہ کے بزرگ اور پاک باز بندے ہیں، یعنی فرشتے۔ دیکھیں یہاں پر مفسرین لکھتے ہیں اللہ نے فرشتوں کے تعلق سے کہا سفرہ، سفرہ یہ سفارت سے ہے، سفارت یعنی پیغام پہنچانے والے۔ تو ایک حافظ قرآن کے لیے، حافظ قرآن کو بھی کرام بررہ ہونا چاہیے، یعنی معزز اور با اخلاق، حسن اخلاق والا حافظ قرآن بھی ہونا چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں حافظ قرآن کے لیے یہ فرمایا مع السفر، یہ حافظ قرآن کل قیامت کے دن کس کے ساتھ ہوں گے؟ معزز فرشتوں کے ساتھ حافظ قرآن ہوں گے۔ السفرۃ الکرام بررا، حافظ قرآن ایسے معزز فرشتوں کے ساتھ ہوں گے۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حافظ قرآن کو بھی با اخلاق اور با ادب ہونا چاہیے۔ فرشتوں پر ایمان لانے کے سلسلے میں یہ بھی عقیدہ رکھنا کہ فرشتے فضل اور شرف کے لحاظ سے مختلف درجے کے ہیں، جس طرح انسانوں میں عمل کے لحاظ سے مختلف درجے کے ہیں، انبیاء میں بھی مقام کے لحاظ سے مختلف درجے کے ہیں۔ انبیاء کا مقام، رسولوں کا مقام انبیاء سے اونچا ہے، پھر انبیاء میں بھی اولو العزم، رسولوں میں بھی اولو العزم رسول ہیں، پھر ان اولو العزم میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے افضل ہیں۔ ویسے ہی امتیوں میں بھی، لوگوں میں بھی اللہ کے پاس عمل کے لحاظ سے مختلف درجے کے بندے ہیں۔
تو فرشتے بھی فضل اور شرف کے لحاظ سے مختلف درجے کے ہیں. اللہ فرماتے ہیں اللہ یصطفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس ان اللہ سمیع بصیر. کفار مکہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اعتراض کر رہے تھے, ارے رسول بنانے کے لیے اللہ کو یہی آدمی ملا کیا؟ ہم میں سے اتنے لوگ ہیں, اتنے مالدار ہیں, اتنے طاقتور ہیں, ہم لوگ یہ خاندان کے ہیں, ہم سب کو چھوڑ کر کے یہی لوگ یہی رسول کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ جواب میں کہا اللہ یصطفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس, اللہ تعالیٰ فرشتوں میں سے, رسولوں میں سے, اسی طرح لوگوں میں سے لوگوں کو کیا کرتا ہے؟ چن لیتا ہے درجے کے لحاظ سے. ان اللہ سمیع بصیر, یقیناً اللہ تعالیٰ سننے والا اور بصیر دیکھنے والا ہے. دوسرے مقام پر اللہ نے فرمایا لَن يَسْتَنْكِفَ الْمَسِيحُ أَن يَكُونَ عَبْدًا لِلَّهِ وَلَا الْمَلَائِكَةُ الْمُقَرَّبُونَ. مسیح کو اللہ کا بندہ ہونے میں کوئی تکبر نہیں اور نہ ہی مقرب فرشتوں کو. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ کیا کہا؟ فرشتوں میں مقرب فرشتے, اللہ کے قریبی فرشتے. تو مطلب معلوم یہ ہوا کہ کچھ فرشتے ایسے ہیں جو مقام اور مرتبے کے لحاظ سے مقرب ہیں. اب فرشتے کون ہیں جو درجے کے لحاظ سے زیادہ ہیں؟ تین فرشتوں کا نام اس میں آتا ہے, جبریل, اسرافیل اور میکائیل ہیں. کون کون؟ جبرائیل, اسرافیل اور میکائیل ہیں. دلیل, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب تہجد میں اٹھتے تو یہ دعا پڑھتے تھے اللہم رب جبرائیل و میکائیل و اسرافیل. اور ان تینوں میں سب سے معزز بلکہ فرشتوں کے سردار جبریل علیہ السلام ہیں. اللہ تعالیٰ ہر کئی مقامات پر ان کی فضیلت بیان کی, جیسے سورۃ القدر کے اندر اللہ نے فرمایا تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر, کہ اس رات میں فرشتے اور روح یعنی جبرائیل اترتے ہیں. بلکہ ایک طرف اللہ تعالیٰ نے روح کی نسبت اپنی طرف بیان کرتے ہوئے سورہ عصر, سورۃ تکویر کے اندر اللہ تعالیٰ فرمایا. تو اس سے معلوم ہوا جبرائیل پورے فرشتوں میں سب سے معزز فرشتے ہیں. فرشتوں پر ایمان کے سلسلے میں یہ بھی عقیدہ ہونا چاہیے کہ فرشتوں سے ہم دوستی رکھیں, ان کے ساتھ دشمنی نہ رکھیں. فرشتوں سے دوستی رکھیں, محبت رکھیں اور فرشتوں سے دشمنی نہ رکھیں. دل میں فرشتوں کے تعلق سے بغض اور دل میں فرشتوں کے تعلق سے دشمنی نہیں ہونی چاہیے. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض, مومن مرد مومن عورتیں آپس میں دوست ہیں. تو مومنوں میں فرشتے بھی مومن ہیں. فرشتے کیا ہیں؟ فرشتے بھی مومنین ہیں. تو لہٰذا اس لحاظ سے فرشتوں سے بھی دوستی ہونی چاہیے, جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے بارے میں فرمایا لا یعصون اللہ ما امرهم, وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے جو اللہ انہیں حکم دیتا ہے. تو اس لحاظ سے فرشتوں سے دوستی ہونی چاہیے. ایک مقام پر اللہ تعالیٰ دشمنی نہ کرنے کے سلسلے میں فرشتوں سے بتایا من کان عدوا للہ وملائکته ورسله وجبریل ومیکالا فإن اللہ عدو للکافرین, جو شخص اللہ کا اور اس کے فرشتوں کا اور اس کے رسولوں اور جبرائیل اور میکائیل کا دشمن ہو, ایسے کافروں کا دشمن اللہ خود ہے. ایسے کافروں کا دشمن اللہ خود ہے. معلوم یہ ہوا فرشتوں کے تعلق سے ہمیں دشمنی دل میں نہیں رکھنا چاہیے بلکہ فرشتوں کے تعلق سے دوستی ہمیں رکھنا چاہیے. اسی طرح فرشتوں کے تعلق سے یہ بھی عقیدہ رکھنا کہ فرشتے محض اللہ کی ایک مخلوق ہے. کیا ہے؟ اللہ کی ایک مخلوق ہے جو نور سے پیدا کیے گئے. جیسے ہم ایک اللہ کی مخلوق ہیں, دیگر اللہ کی مخلوقات جاندار و غیر جاندار مخلوقات ہیں, ویسے ہی فرشتے بھی اللہ کی مخلوقات ہیں. وہ بذات خود تدبیر نہیں کر سکتے,
انہیں جو حکم دیا جاتا وہی کرتے ہیں، وہ بذات خود اس کائنات میں کوئی تدبیر نہیں کرتے، اگر فلاں بندے کی روح قبض کرنا ہے، اجازت ملتی ہے تبھی وہ روح قبض کرتے ہیں۔ فرشتوں کو جیسے حکم دیا جاتا ہے ویسے ہی اسی حکم کو وہ بجا لاتے ہیں، اس لیے کہ یہ معاملات ہیر پھیر کرنا، یہ نظام چلانا، یہ صرف کس کا کام ہے؟ اللہ تعالیٰ کا کام ہے۔ اللہ کے علاوہ کوئی مقرب فرشتے کا، کوئی مقرب نبی کا یہ کام نہیں ہے۔ اللہ فرماتے ہیں وَلَا يَأْمُرَكُمْ أَن تَتَّخِذُوا الْمَلَائِكَةَ وَالنَّبِيِّينَ أَرْبَابًا أَيَأْمُرُكُمْ بِالْكُفْرِ بَعْدَ إِذْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ وَلَا يَأْمُرَكُمْ أَن تَتَّخِذُوا الْمَلَائِكَةَ، تمہیں حکم اللہ نہیں دیتا کہ تم فرشتوں کو اور نبیوں کو اللہ کا شریک بنا لے، پارٹنر بنا لے، اللہ تمہیں حکم نہیں دیتا۔ أَيَأْمُرُكُمْ بِالْكُفْرِ بَعْدَ إِذْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، کیا وہ تمہارے مسلمان ہونے کے بعد بھی تمہیں کفر کا حکم دے گا؟ نہیں دے گا۔ تو لہٰذا معلوم یہ ہوا فرشتے ایک مخلوق ہیں، ان کے حجم کے تعلق سے، ان کی صفات کے تعلق سے، اور ان کے کیا کیا کام ہیں، ان کی کیا اسپیشلٹی ہے، خصوصیات کیا ہیں، بإذن اللہ تعالی ہم آگے کے درس میں جاننے کی کوشش کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم تمام کو فرشتوں سے دوستی کرنے اور دشمنی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔